السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ میرے تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میرے عزیز و پیارے بھائی و بزرگو، علامہ صدیق باندھوی نور اللہ مرقدہ کے پاس ایک شخص نے خط لکھا کہ حضرت، آپ نے سورہ فاتحہ کا عمل بتلایا تھا کہ 7 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کریں اور پلا دیں، تو اب کب تک پلاتے رہیں؟ جس بیماری کے لیے آپ نے بتلایا تھا افاقہ ہے اور صحت یابی ہے، تو اب کب تک پلائیں؟ تو حضرت والا نے بہت اہم اور کام کی بات لکھی۔ میں نے اس سے یوں سمجھا کہ شاید یہ بیماری کے لیے ہی نہیں ہے، یہ تو آخرت کی بھی بیماری دور کرنے کا ایک وظیفہ ہے۔ سورہ فاتحہ، یہ سورہ شفا بھی ہے، بہت سارے اس کے نام ہیں، تو اس کے پڑھنے کا بڑا اجر اور ثواب بھی ہے۔ حضرت والا نے اس کے اجر و ثواب کے بارے میں فرمایا، بظاہر تو یہ نہیں کہا کہ اس کو آپ اس لیے پڑھیں تاکہ آپ کو آخرت میں ثواب ملے، لیکن اس کی بیماری کے افاقے کے بعد بھی یوں فرمایا کہ پڑھتے رہیں، اس میں کچھ دیر نہیں لگتی، 5 منٹ کا بھی وقت نہیں لگتا، پڑھ کر دم کریں اور پانی پی لیا کریں۔ مجھے اندازہ ہوا کہ بیماری تو جسمانی مرض تھا وہ ختم ہو گیا، لیکن جو روحانی دل بیمار ہے شاید اس کی شفا کے لیے بھی حضرت والا نے یہ عمل جاری رکھوانے کے لیے کہا ہو۔ تو اس لیے اگر ہم بیمار ہیں، پریشان ہیں، تو سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھ کر دم کر لیا کریں، اگر شفا بھی مل جائے تو پڑھتے رہیں تاکہ حفاظت بھی رہے آنے والی بلاؤں سے، مصیبتوں سے، جناتوں سے، شیاطین سے، دجال سے محفوظ بھی رہیں، اور ہم زیادہ تر اس شیطان سے جو ہمارے ایمان پر ڈاکہ ڈالتا ہے اس سے بھی محفوظ رہیں۔ تو اس عمل کو کرتے رہیں، انشاءاللہ جو ہمیں ہلکی بیماری، زیادہ بیماری کچھ بھی ہے، تو اس کام کو کرتے رہیں۔ سورہ فاتحہ یعنی الحمد الشریف 7 مرتبہ اول آخر درود شریف پڑھیں اور پانی پر دم کر کے پی لیا کریں۔